अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। ये क्लास 5वीं जमात की बच्चों के लिए है और आज हम 5वीं जमात की उर्दू निसाब में से एक सबक पढ़ेंगे। जी हाँ, आप सभी बच्चों से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप अपनी किताब निकालिए और जी हाँ, ये वाली किताब जिस पे लिखा होगा बहारिस्तानी उर्दू, उर्दू की 5वीं किताब। ठीक है, ये किताब आप निकालिए और अब हम इस किताब में से एक सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है गुरु नानक देव जी। मैं आपको वो सबक दिखाता हूँ। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है सबक, ऊपर आप देखिए, गुरु नानक देव जी। शाबाश। तो बच्चों, आप भी इस तरह से उंगली अपनी किताब पे रखिए और मैं ये पढ़ता हूँ, आप मेरे साथ दोहराइएगा। ठीक है। हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई ख़ास बातें हैं। एक ख़ास बात ये भी है कि यहाँ बहुत से मज़हबों के मानने वाले आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मज़हब के कुछ बुज़ुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। तो बच्चों, अब मैं इसको एक बार फिर पढ़ता हूँ, आप ध्यान रखिएगा। हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई ख़ास बातें हैं। एक ख़ास बात यह भी है कि यहाँ बहुत से मज़हबों के मानने वाले आबाद हैं। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। हर मज़हब के कुछ बुज़ुर्ग बहुत मशहूर हैं, सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। ऐसे ही एक बुज़ुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। तो बच्चों, बह कर तमें कोशिश पा समझाने कोशिश की या सबकस मज क्या हेचनावान। गोडनेथ लिखान यम हमारे मुल्क हिंदुस्तान की कई खास बातें हैं। अमु मतलब गो कि सैनिस मुल्कस हिंदुस्तानस मज क्या खास कत। एक खास बात यह भी है, खास कत ये कि यहाँ बहुत से मजहबों के मानने वाले आबाद हैं, कि ये वारियान मजहबन हिंद मानन वाल लसान बसान। सैकड़ों बरस से वो सब साथ साथ रहते हैं। दपान हत बदियों वरियों पे तम अकिस रलित मिलित बसान। हर मजहब के कुछ बुजुर्ग बहुत मशहूर हैं। दपान हर कुन मजहबस मज कह बुजुर्ग वारिया मशहूर, तिकाज वारिया मजहब। अगर वो मुसलमान, तिमन दीन इस्लाम मजहब। बट तिमन हिंदुइज्म पन मजहब। इथे कन बुद्ध यम लद्दाखस मज रोजान तिमन अलग पन मजहब। सिख तिमन पन अलग मजहब। यम सारी ये रोजान। तो अमि अलाव यह गो कशीर हुंद मसला, मगर पूरे हिंदुस्तानस मज अगर वो तत वारिया मजहबन हिंद लुक अकिस आराम सान लसान बसान। ठीक है। तो इमनी मजहबन मज कह लुक वारिया मशहूर, इन बुजुर्ग वनान। हर कुन मजहबस मज पन पन बुजुर्ग वारिया मशहूर, कह बुजुर्ग। सभी उनका नाम इज्जत से लेते हैं। दपान सारी तिहुंद नाव बड़ इज्जत सान हेवान। ऐसे ही एक बुजुर्ग गुरु नानक देव जी हैं। दपान इथे पे बुजुर्ग यमिस नाव गुरु नानक देव जी। शाबाश। किताब पे गुरु नानक देव जी सज तस्वीर तयत, फोटो हयत। वलियो वो तुह वो पे किताब पे ये तम सज तस्वीर। तो यह गो बचो गुरु नानक देव जी। ठीक है। शाबाश। वन पको ब्रोट कुन सबकस मज क्या लिखित। शाबाश। वो सा क्या लिखित। गुरु नानक की पैदाइश आज से लगभग 600 साल पहले तिलुंडी गांव में हुई थी। दपान गुरु नानक युस ओस सु जाव आज ब्रो तकरीबन 100 वरी ब्रोट। कत जाव तिलुंडी गांवस मज। तथ गांवस ओस नाव तिलुंडी, ये गुरु नानक आज ब्रोट 100 वरी जाव। आजकल इस गांव को ननकाना साहब कहते हैं। दपा आज अत गामस वन ननकाना साहब। कत गामस यथ मज गुरु नानक जाव। तथ गामस क्या गोड नाव तिलुंडी। शाबाश। आज अत गामस वन ननकाना साहब। ये गांव अब पाकिस्तान में है। दपान यह गांव आज पाकिस्तानस मज, तिकाज आज़ादी ब्रोट यम सात 1947 मज आज़ादी गई, तम ब्रोट हिंदुस्तान तो पाकिस्तान अकुई मुल्क। तो पत यम सात कैंसो नफरों कैंसो लूकों कोर फैसला सब हमो अलग अलग, तो तम सात बनो हिंदुस्तान तो बे बनो पाकिस्तान। कह लूक गई पाकिस्तानस सत तो कह रूद हिंदुस्तानस सत। तो दपान यह गांव ये गुरु नानक जाव,
ننکانہ صاحب یتھ آز ونان چھِ برونٹھ ٲسۍ أسۍ ونان تلونڈی گام یہ ہسا چھُ پاکستانس منٛز یہ گام اور لاہور سے 15 کلومیٹر کی دوری پر جنوب میں واقع ہے پاکستانک یُس شہر لاہور چھُ تتہِ پٮ۪ٹھ چھُ یہ 15 کلومیٹر دور جنوبس منٛز موجود گرو نانک جی کے والد کا نام کالو چند تھا دپان گرو نانک جی یس مول اوس تمس اوس ناو کالو چند اور وہ سرکار میں گاؤں کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے تمس سو سرکاری ملازم کام ٲسٕس یہ کہ سو گامک حساب کتاب لیکھان گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی دپان گرو نانکس یس بڑ بینہِ ٲس سۄ ٲس پننس بٕڈبب سٕنٛدِ گرِ زامٕژ مگر کٔمۍ سٕنٛدِ بٕڈبب سٕنٛدِ گرِ نانا کے گھر نانا چھِ ونان ماجہِ ہٕنٛدِس مٲلِس یعنی ماجہِ بٕڈبب ییٚمِس ونو أسۍ ماتامال ٲس یہِ زامٕژ نانا کے گھر یعنی کہ پننہِ ماجہِ ہٕنٛدِس مٲلۍ سٕنٛدِ گرِ بٕڈبب سٕنٛدِ گرِ ییٚمِس نانا ونان چھِ اردو پٲٹھۍ شاباش اس لیے انہیں نانکی یعنی نانا کی کہتے تھے توے ٲسۍ تٔمِس ونان نانکی یعنی نانا کی یعنی کہ یہ چھِ بٕڈبب سٕنٛز تو آیا بچوں سمجھ تو بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے دپان گرو نانکس تہِ ووٚنُکھ وۄنۍ یِتھ کٔنۍ أمِس بڑِ بیٚنہِ ٲسۍ ونان نانکی أمۍ سٕنٛدسٕے ناوس پٮ۪ٹھ ووٚنُکھ أمِس تہِ نانک یعنی کہ یہِ تہِ ہسا چھُ نانا کا تہٕ اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے لگے تہٕ برونٛٹھ کُن آیہِ تِم پتہٕ زیادٕ تر امی ناوٕ پرزناونہٕ تۄہہِ آو بچا سمجھ شاباش پٔکِو سا وۄنۍ وٕچھو أسۍ برونٛٹھ کُن کیٛاہ چھِ لیکھان سبقس منٛز کالو چند کو یہ دیکھ کر رنج ہوتا تھا اور غصہ بھی آتا تھا کہ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی مگر کیا کرتا دپان کالو چند یعنی کہ یُس أمِس گرو نانک جی یس مول اوس تٔمِس اوس یہِ وٕچھِتھ بڑٕ رنجہِ گژھان یعنی کہ مایوٗس اوس گژھان اور غصہ بھی آتا تھا بیٚیہِ اوسُس شرار کھسان کیٛازِ اوسُس شرار کھسان تِکیٛازِ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی تھی تٔمِس اوس نہٕ گرو نانک جی یس دُنیاہس سۭتۍ کانٛہہ لۄے کھویا خاص کہیٖنۍ نہٕ مگر أمۍ سُنٛد مول کرِہا کیٛاہ خیر گرو نانک کی بہن کپور تھلا کے علاقے سلطان پور میں بیاہی گئی تھی دپان گرو نانکس یۄس بیٚنہِ ٲس تٔمِس اوسُکھ سلطان پور یُس اکھ علاقہٕ اوس کپور تھلہُک تتہِ اوسُکھ تٔمِس خاندر کوٚرمُت اور اس کا شوہر علاقے کے حاکم کی سرکار میں ملازم تھا تو یُس تٔمِس خاندار اوس سُہ اوس یُس تتھ علاقس حٲکِم اوس تٔمۍ سٕنٛدسٕے سرکارس تحت اوس سُہ ملازمت کران یہ سوچ کر شاید نوکری میں گرو نانک کا جی لگے گرو نانک کو بھی سرکار میں نوکر رکھوا دیا دپان یمو سوچ ہو سکتا ہے اگر گرو نانک نوکری لاگون خبر تمہِ پتہٕ ما بدلی یہ تھوڑا بہت تو خیر گرو نانک کو بھی سرکار میں نوکر رکھوا دیا تو گرو نانک تہِ لوگُکھ اتہِ نوکری شاباش وہاں بھی گرو نانک نے محتاجوں اور ضرورت مندوں کے لیے دان پن کا دروازہ کھول دیا دپان اتہِ تہِ کوٚر گرو نانک جی ہن کیا کوٚرُن محتاج تہٕ ضروٗرت مند یِم ٲسۍ تِمن اوس سُہ مختلف رنگو مدد کران اور سرکاری خزانے کا روپیہ غریبوں اور مفلسوں میں تقسیم کرنے لگا بیٚیہِ کٔرٕن کٲم یُس سرکٲرۍ خزانہٕ اوس تتھ منٛز یِم رۄپیہِ آسہٕ تِم کرن غریبن تہٕ مفلسن منٛز تقسیم بٲگرایَن غریبن تہٕ مفلسن چنانچہ اس ملازمت سے بھی الگ ہونا پڑا توے پے تٔمِس پتہٕ یہ ملازمت تہِ ترٛاوٕنۍ گرو نانک کے یہ رنگ ڈھنگ دیکھ کر ان کے والد نے سوچا کہ گرو نانک کی شادی کر دی جائے گرو نانکن یہ حساب کتاب وون أمۍ سٕنٛدۍ مٲلۍ چھُنا صلاح کہ أمِس کرو خاندر گرہستی کا بوجھ پڑے تو وہ اس طرح روپیہ پیسہ خرچ کرنا چھوڑ دیں دپان أمۍ سُنٛد مٲلۍ سوٗنٛچ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس گرٕ بار پٮ۪ٹھ پیٚیہِ تمہِ پتہٕ کرِ نہٕ یہِ یِتھ کٔنۍ پونٛسہٕ خرٕچ کہیٖنۍ نہٕ انہوں نے گرو نانک کی شادی کر دی تو سن یمو گرو نانکس خاندر کرت شاباش دپان گرو نانک کی شادی ہو گئی 2 بچے بھی ہوئے لیکن گرو نانک کا دل گرہستی میں نہ لگا دپان گرو نانکس کوٚرُکھ خاندر تہِ پتہٕ زاے تِمن 2 بچہِ تہِ مگر توتہِ اوس نہٕ تٔمِس گرٕ بارس کُن کانٛہہ حساب کتاب کہیٖنۍ نہٕ شاباش پٔکِو سا برونٛٹھ کُن شاباش وہ ہمیشہ کی طرح اپنی کمائی ضرورت مندوں پر خرچ کر دیتے بیوی نے لاکھ سمجھایا مگر ان پر کوئی اثر نہ ہوا دپان سُہ اوس ہمیشہ تمہِ پتہٕ تہِ پنٕنۍ کمٲے کٕمن پٮ۪ٹھ
ضرورت مندن پہ خرچ کران. خاندارنہِ ونونس واریاہ دوٚپنس ہے یہِ کیٛاہ چھُ کران مگر تٔمِس اوس نہٕ کانٛہہ اثرا گژھان تمیُک. کٔمِس اوس نہٕ گژھان اثر؟ گروٗ نانک دیو جی یس. شاباش. پتہٕ چھِ لیکھان گروٗ نانک ملک ملک اور شہر شہر پھرے. دپان گروٗ نانک یُس اوس سُہ پھیوٗر پوٗرٕ دُنیاہس ملکن ملکن شہرن شہرن پھیوٗر سُہ. کہتے ہیں وہ مکہ مدینہ اور بغداد بھی گئے. دپان ونان چھِ کہ سُہ ہسا گوٚو مکہ مدینہ تہِ تہٕ بغداد شریف تہِ. اس طرح جب اس دنیا کے سفر کی مدت تمام ہوئی اور آخری سفر کا وقت آیا تو ضلع گرداسپور میں آئے. وہیں 1539 میں 90 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا. دپان ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ ییٚمہِ دُنیہُک سفرُک وقت أمِس ختم لوٚگ گژھنہِ مۄکلٕنۍ لوٚگ تہٕ ٲخری وقتس منٛز آو سُہ کوٚت؟ ضلع گرداسپور. پتہٕ کیٛاہ گوٚو تتہِ 1539 منٛز ییٚمہِ ساتہٕ یِم 90 وٕہٕرۍ ٲسۍ تہٕ گوٚو یِمن انتقال. شاباش. پتہٕ چھِ لیکھان گرو نانک یہ چاہتے تھے کہ لوگ دل سے یہ بات مان لیں کہ سب انسان خدا کے سامنے برابر ہیں. دپان گرو نانک جی اوس یژھان کہ سٲری لوگ آسان دل سۭتۍ کتھ مانٕنۍ کہ سٲری انسان چھِ خدایس نش برابر اور اس طرح ذات پات کا فرق چھوڑ دیں. تہٕ سٲری تراوہن یہِ ذات پاتٕچ فرق کہ ہُہ چھُ بوٚڑ یہِ چھُ لۄکُٹ ہُہ چھُ یُتھ یہِ چھُ تیُتھ یہِ سورُے تراوان سونچہن کہ سٲری چھِ خدایس نش برابر. یہِ کُس اوس ونان؟ گرو نانک اوس ونان. سُہ اوس یژھان یی کہ لُکھ گژھان یہِ دل سۭتۍ یہِ کتھ مانٕنۍ. وہ کہتے تھے کہ بڑا وہی ہے جو اچھے کام کرے اور دوسروں کی خدمت کرے. گرو نانک جی اوس ونان کہ ہے بوٚڑ ہسا چھُ سُے یُس اصل کامہِ کریو بیٚیہِ یُس باقین خدمت کریو. او بچو سمجھ. شاباش. وۄنۍ پکو برونٛٹھ کُن. اچھا پتہٕ چھِ لیکھان پنجاب کے کسانوں میں ان کی یہ تعلیمات بہت پھیلیں اور رفتہ رفتہ یہ ایک مذہب بنتی گئیں. دپان یُس یہِ أمۍ سٕنٛز یِم تعلیٖمات ٲسۍ نا یُس یہِ وَنان اوس کہِ ہے مطلب لُکھ گژھن مطلب ذات پات ترٛاوٕنۍ تِم گژھن یہِ سونٛچٕنۍ کہِ سٲری چھِ خۄدایَس نِش مِثال کے طور پر برابر. تۄہہِ ٲس سمجھ یِم اصل اصل کتھٕ یِم آسہٕ یِم أمۍ سٕنٛزٕ یِم پھٔہلے اَتہِ سارنٕے کِسانن منٛز یِم اَتہِ پنجابس منٛز روزان ٲسۍ سارنٕے منٛز پھیلے یِم کتھٕ تہٕ وارٕ وارٕ بنے یِم کتھٕ اکھ مذہب. ان کو ماننے والے سکھ کہلائے اور یم کتھ مانن والن کیا وونُکھ پتہٕ؟ سکھ. شاباش شاباش. تو پتہٕ چھِ لیکھان گرو نانک اور دوسرے بزرگوں کی باتیں ایک کتاب میں جمع کی گئیں. دپان گرو نانک بیٚیہِ یِم باقٕے بزرگ ٲسۍ تِہنٛز کتھٕ تھایکھ أکِس کتابہِ منٛز جمع یعنی کہ کتابی صوٗرت دِژٕکھ تِمن. تِم لیچھکھ اصل پٲٹھۍ پتہٕ بنٲوکھ اکھ کتاب اکھ. شاباش. اس کتاب کا نام گرو گرنتھ صاحب ہے. تہٕ أتھۍ کتابہِ چھُ ناو گرو گرنتھ صاحب. آوا سمجھ. تو یہی سکھوں کی مقدس اور پوتر کتاب ہے. تو سکھن ہٕنٛز چھِ یِہے مقدس تہٕ پاک کتاب. پوتر کتاب. پوتر گوٚو پاک. دپان سکھن ہٕنٛز چھِ یِہے مقدس تہٕ پوتر کتاب. تۄہہِ آوا بچا سمجھ. تہٕ وۄنۍ دِمو أسۍ نَیہِ سر اتھ سٲرسٕے تعلیٖم بہٕ پرٕ تُہۍ تھٲیِو نظر تہٕ تمہِ پتہٕ کٔرۍزیو تُہۍ یہِ سبق اصل پٲٹھۍ یاد. چھُنہ ٹھیٖک؟ ؤلِو بہٕ پرٕ تُہۍ تھٲیِو نظر. گرو نانک دیو جی. ہمارے ملک ہندوستان کی کئی خاص باتیں ہیں. ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں بہت سے مذہبوں کے ماننے والے آباد ہیں. سینکڑوں برس سے وہ سب ساتھ ساتھ رہتے ہیں. ہر مذہب کے کچھ بزرگ بہت مشہور ہیں. سبھی ان کا نام عزت سے لیتے ہیں. ایسے ہی ایک بزرگ گرو نانک دیو جی ہیں. گرو نانک کی پیدائش آج سے لگ بھگ 600 سال پہلے تلونڈی گاؤں میں ہوئی تھی. آج کل اس گاؤں کو ننکانہ صاحب کہتے ہیں. یہ گاؤں اب پاکستان میں ہے اور لاہور سے 15 کلومیٹر کی دوری پر جنوب میں واقع ہے. گرو نانک جی کے والد کا نام کالو چند تھا اور وہ سرکار میں گاؤں کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے. گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی اس لیے انہیں نانکی یعنی نانا کی کہتے تھے. بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے گئے. کالو چند کو یہ دیکھ کر رنج ہوتا تھا اور غصہ بھی آتا تھا کہ گرو نانک کی طبیعت دنیا کے کاموں میں نہیں لگتی مگر کیا کرتا. گرو نانک کی بہن کپورتھلا کے علاقے سلطان پور میں بیاہی گئی تھی اور اس کا شوہر علاقے کے حاکم کی سرکار میں ملازم تھا. یہ سوچ کر شاید نوکری میں گرو نانک کا جی لگے گرو نانک کو بھی سرکار میں نوکر رکھوا دیا.
वहां भी गुरु नानक ने मोहताजों और जरूरतमंदों के लिए दानपन का दरवाजा खोल दिया और सरकारी खजाने का रुपया गरीबों और मुफलिसों में तकसीम करने लगे। चनाचे इस मुलाजमत से भी अलग होना पड़ा। गुरु नानक के ये रंग ढंग देखकर उनके वालिद ने सोचा कि गुरु नानक की शादी कर दी जाए। गृहस्थी का बोझ पड़े तो वो इस तरह रुपया पैसा खर्च करना छोड़ दें। उन्होंने गुरु नानक की शादी कर दी। गुरु नानक की शादी हो गई, 2 बच्चे भी हुए, लेकिन गुरु नानक का दिल गृहस्थी में न लगा। वो हमेशा की तरह अपनी कमाई जरूरतमंदों पर खर्च कर देते। बीवी ने लाख समझाया मगर उन पर कोई असर न हुआ। गुरु नानक मुल्क मुल्क और शहर शहर फिरे। कहते हैं वो मक्का मदीना और बगदाद भी गए। इस तरह जब इस दुनिया के सफर की मुद्दत तमाम हुई और आखिरी सफर का वक्त आया तो जिला गुरदासपुर में आए। वहीं 1539 में 90 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। गुरु नानक ये चाहते थे कि लोग दिल से ये बात मान लें कि सब इंसान खुदा के सामने बराबर हैं और इस तरह जात पात का फर्क छोड़ दें। वो कहते थे कि बड़ा वही है जो अच्छे काम करे और दूसरों की खिदमत करे। पंजाब के किसानों में उनकी ये तालीमात बहुत फैलीं और रफ्ता रफ्ता ये एक मजहब बनती गईं। उनको मानने वाले सिख कहलाए। गुरु नानक और दूसरे बुजुर्गों की बातें एक किताब में जमा की गईं। इस किताब का नाम गुरु ग्रंथ साहब है। यही सिखों की मुकद्दस और पवित्र किताब है। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह से सबक पढ़ा होगा। तो आप इस सबक को अच्छी तरह से पढ़िए और याद कीजिए। अगली वीडियो में हम आपको इसी सबक के जो सवालात हैं इनके हम आपको जवाबात लिखवाएंगे। तो आज की वीडियो से आप हमें इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।